بقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم، کیسے ہیں سب؟ امید ہے انشاءاللہ آپ سب ٹھیک ہوں گے. اللہ پاک کا کرم ہے، میں بھی بالکل ٹھیک ہوں. اللہ پاک سب کے لیے آسانیاں کریں. جی آج ہم بنا رہے ہیں پیزا، ویجیٹیرین پیزا. میں گھر میں بناتی ہوں تو اس کی ڈو میں نے کل شام کو بنائی تھی، تو پھر ابھی میں نے تھوڑی سی ویڈیوز میں ایڈ کر دی ہے. یہ 3.5 پیالی میں نے میدا لیا ہے. دو پیزوں کے لیے سامان سارا بتا رہی ہوں آپ کو. اگر آپ ایک پیزا بنائیں تو آپ اس حساب سے پھر آدھا لے لیں. اور یہ 2 ٹیبل اسپون میں نے لی ہے ایسٹ، اس کو میں نے پانی کے ساتھ اچھی طرح مکس کر کے رکھ دی ہے. 1 ٹیبل اسپون میں نے بیکنگ پاؤڈر لیا ہے. 1 ٹیبل اسپون نمک، آدھی پیالی آئل، 2 انڈے، اور یہ والا مگ جو ہے یہ میں نے 1.5 مگ دودھ کا لیا ہے. اگر آپ اس میں چینی ڈالنا چاہیں، جب میں نے ریسیپی دیکھی تھی اس میں چینی تھی، تو اگر چینی ڈالنی ہو تو آپ اسی میں مکس کر دیں، لیکن میں نے چینی نہیں ڈالی. یہ میں نے ابھی میدے میں نمک اور بیکنگ پاؤڈر، انڈا اور دودھ سارا مکس کر کے پھر اس کو میں بعد میں ڈو بنا کے آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں ابھی میں نے سارا کچھ ایک ساتھ ہی ڈال دیا ہے، اس میں دودھ بھی ڈال دیا ہے، ایسٹ بھی، انڈے بھی، آئل بھی، سب کچھ. اور ابھی میں نے اس کو ہاتھ کے ساتھ ایسے مکس کیا ہے بغیر پانی کے، تو ایسے ہوا ہے. ابھی پانی کے ساتھ ساتھ مکس کرنے کے بعد یہ ابھی ایسے دیکھیں. ابھی ہم اس کو ایک ڈبے میں ڈال کے اوپر سے ریپ پیپر لگا کے اس کو پوری رات ایسے چھوڑ دیں گے. یہ اچھی طرح پھول جائے گا اور پھر صبح اس کو فریج میں رکھ دیں گے، تو یہ پھر ایسے مزے کا پیزا بنے گا. آپ کو روٹی بیلنے میں بھی آسانی ہوگی. ویجیٹیبلس میں نے دھو کے رکھی ہیں، جو جو اس میں جائے گا، شملہ مرچ ہے، ٹماٹرز ہیں اور مشرومز ہیں. یہ 2 پیزوں کے حساب سے میں نے ڈالا ہے سارا سامان، اور پیاز بھی ہے ساتھ. یہ میں نے سوس کو ایسے یہ سارا کین میں سے نکال کے، یہ تھوڑی سی کم اسپائسی ہوتی ہے تو میں اس میں تھوڑا سا چیزیں ڈال کے ایڈ کر کے کرتی ہوں، ڈفرینٹ ٹیسٹ ہو جاتا ہے. یہ میں نے 1/2 ٹیبل اسپون لی ہے کالی مرچیں، اور 1/2 ٹی اسپون میں نے سرخ مرچوں کی، اور یہ تقریباً 1 ٹیبل اسپون میں نے لیمن ڈالا ہے اس میں، اور اس کو ایسے بھون رہی ہوں. 2 سے 3 منٹ میں نے اس کو ایسے بھونا ہے، اور پھر میں نے اس کو سائڈ پہ رکھ دیا ہے. تو ابھی ہم سبزیاں کاٹیں گے جو پیزے میں جائیں گی. تو یہ ابھی میں نے شملہ مرچ، یہ دیکھیں آٹا باہر نکال کے رکھا ہے جو فریج میں پڑا رہا تھا، اور یہ میں نے تقریباً 2 بڑی پلیٹس ہیں چیز کی، مشرومز ہیں، اور یہ میں نے شملہ مرچ کاٹ کے رکھی ہے ایسے لمبی، ایسے پیاز رکھا ہے 1 میڈیم سائز کا ہے، اور 2 ٹماٹر ہیں. اور یہ دیکھیں میں نے آدھا ایک پیزے کے لیے نکالا اور ایسے روٹی بیلی ہے. اس کے اوپر ابھی ساری یہ دیکھیں میں نے ٹرے میں رکھ دی ہے، اور اوپر میں نے 1/2 سوس اس کے اوپر ساری لگا دی اچھی طرح، اور پھر پہلے چیز ڈالی ہے. چیز ڈال کے پھر میں ویجیٹیبلس ڈالتی ہوں. یہ دیکھیں ساری میں نے ایسے لگا دی ہیں. ابھی میں اس کو اوون میں رکھوں گی. ابھی یہ 1/2 ہو گیا ہے. ابھی اس کے اوپر میں نے اور چیز جو اینڈ میں ڈالتے ہیں وہ ڈالی ہے، اور ابھی میں اس کو 10 سے 12 منٹ پکاؤں گی. یہ دیکھیں ابھی یہ چیز 1/2 ہو گئی. میں نے اوپر والا اوون چلا دیا ہے، اس سے بھی یہ براؤن ہو جائے گی. 2 سے 3 منٹ میں اچھی طرح براؤن ہو جاتی ہے. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت مزے کا بنا ہے. یہ دیکھیں ابھی میں اس کو روٹی کو کاٹوں گی. یہ دیکھیں ابھی آپ کو دکھاتی ہوں. یہ دیکھیں میں نے ابھی اس کے سلائسز بنا دیے ہیں. آپ بھی ٹرائی کریے گا، اور آپ ضرور مجھے بتائیے گا کامنٹس میں کہ آپ کو کیسی لگی میرے پیزے کی ریسیپی. بہت کرسپی اور چیزی پیزا بنا ہے، آپ بھی ٹرائی کریے گا. ابھی میں نے دوسرا پیزا اس میں رکھ دیا ہے، اور ابھی ساتھ میں میں نے حلوہ بنانا شروع کر دیا. تو یہ میں نے 3 مگ لیے ہیں سوجی کے، اور 3 ہی مگ لیے ہیں میں نے دودھ کے، اور اس میں 2.5 مگ ڈالیں گے اس میں آئل کا. یہ دیکھیں اس میں میں ڈالتی ہوں ساتھ میں 2.5. ویسے تو آپ کم بھی ڈال سکتے ہیں، لیکن بہت مشکل ہوتا ہے جب اس میں دودھ اور سوجی سیم ٹائم پہ ڈالتے ہیں. تو پھر اور پھر میں نے ایک دیگچی بھی دوسری لی ہے، کیونکہ نان اسٹک پین میں چپکتا تو نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ اس میں بھوننا بہت مشکل ہو جاتا ہے، یہ بہت زیادہ اکٹھا ہو جاتا ہے. تو 1/2 میں ایسے پتیلے میں کروں گی، اور 1/2 میں پھر بناؤں گی اس میں. اور یہ میں نے تھوڑی سی کشمش لی ہے، نمک لیا ہے 1 پیالی، بادام لیا ہے، الائچی لی ہیں،
اور یہ دیکھیں ابھی میں نے اس میں نمک ڈال کے سوجی اور دودھ اور تینوں چیزوں کو اکٹھا ڈال دیا ہے. سوجی چلی گئی ہے اسی میں, اور یہ دیکھیں ساتھ میں میں نے دودھ ڈال دیا ہے. اور ابھی ہم اس کو ہلاتے جائیں گے ساتھ ساتھ. ہلانے کے باوجود بھی یہ لگتا ہے دیگچے کے ساتھ چپک جاتا ہے, بہت زور سے ہلانا پڑتا ہے. یہ دیکھیں ایسے مکس ہو گیا ہے, ابھی یہ لگنا شروع ہو گیا دیگچی کو. اس کو ساتھ ساتھ ہلاتے رہیں گے. آپ میرا چینل سبسکرائب کریے گا پلیز. اگر میری ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک شیئر اور کامنٹس بھی کریے گا, اور میری ریسیپی کے بارے میں بتائیے گا کہ میں نے کیسے بنائی ہے, آپ کو کیسی لگی ہے. یہ دیکھیں ابھی میں نے دوسرے پین میں ٹرانسفر کر دیا ہے, نان اسٹک پین میں. یہ دیکھیں آدھا بھنا ہوا نظر آ رہا ہوگا آپ کو. یہ میں نے بادام کو اچھی طرح سے پیس لیا ہے, کشمش بھی دھو کے رکھ لی ہے, اور یہ میں نے لی ہے 4 کپ پانی لیا ہے, اور اس میں 1.5 چینی ڈالی ہے. آپ اگر زیادہ ڈالنا چاہیں تو زیادہ بھی ڈال سکتے ہیں, لیکن میں نے کم ڈالی ہے. یہ میں نے گرم پانی میں مکس کیا ہے اس شیرے کو. یہ دیکھیں ابھی میں نے اس میں سارے بادام ڈال دیے ہیں, ساتھ ساتھ ہلاتے جانا ہے. اس حلوے کا ایک اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ جب بن جاتا ہے پھر یہ آئل چھوڑ دیتا ہے. اتنا آئل اس کا آپ جتنا چاہیں آپ نکال سکتے ہیں, اگر اس میں رکھنا چاہیں تو بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. لیکن اگر آئل ہم پہلے زیادہ نہیں ڈالیں گے تو پھر حلوہ صحیح سے بھنے گا نہیں. تو آپ نے آئل اتنا ہی ڈالنا جتنا میں نے بتایا ہے. ہاں اگر آپ کوانٹیٹی کم بنائیں تو اس حساب سے کم ڈالیں. میں نے کشمش بھی ڈال دی اس میں, اور ابھی ہم اس میں یہ دیکھیں جو ہم نے چینی مکس کر کے رکھی ہوئی تھی پانی کے اندر, گرم پانی کے اندر, میں نے اس میں ڈال دی ہے, اور ساتھ ساتھ اس کو ہلاتے جائیں گے. دس سے 12 منٹ اس کو اچھی طرح ایسے ہلاتے رہنا ہے. یہ دیکھیے 10-12 منٹ کے بعد ماشاءاللہ اتنا مزے کا بنا. آپ بھی ضرور میری ریسیپی ٹرائی کریے گا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. All around you feel so helpless, you can't see which way to go. Don't despair and never lose hope, 'cause Allah is always by your side. Inshallah, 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 you'll find your way. You'll find
turn to Allah. He's never far away. Put your trust in Him, raise your hands and pray.